الله الرحمن الرحيم وأنت الرازق والمرزوق وأنت الرحمن والرحيم وأنت الموافي والمبتلى وأنت العزيز والذليل وأنت العالم والجاهل يا مفتي الأبواب يا رازق البشر يا هو يا من لا هو إلا هو بسم الله وبالله وفي سبيل الله وملة رسول الله صلى الله عليه وآله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليك يا حبيب الله صلى الله عليك يا نبي الله صلى الله عليك يا امين الله صلى الله عليك يا خليفه الله في ارضي صلى الله عليك يا خير خلق الله صلى الله عليك يا قاتل النبي يا علي ابي القاسم محمد صلى الله عليك يا ياسب الدين صلى الله عليك يا حاكم يوم الدين صلى الله عليك يا امام المتقين صلى الله عليك يا ولي المؤمنين صلى الله عليك يا امير المؤمنين علي ابن ابي طالب اللهم صل على محمد وعلى محمد صلى الله عليك يا بنت نبي الله صلى الله عليك يا بنت رسول الله صلى الله عليك يا بنت حبيب الله صلى الله عليك يا بنت امين الله صلى الله عليك يا فاطمة الزهراء سيدة نساء العالمين اللهم صل على محمد وعلى محمد صلى الله عليك يا ابن رسول الله صلى الله عليك يا ابن نبي الله صلى الله عليك يا ابن امير المؤمنين صلى الله عليك يا ابن فاطمة الزهراء صلى الله عليك يا صراط الله صلى الله عليك يا نور الله صلى الله عليك يا حسن ابن علي المجتبى حجته اللهم صل على محمد وعلى محمد صلى الله عليك يا ابا عبد الله وعلى الارواح التي هلت بفنائك عليك مني سلام الله عبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم السلام على الحسين وعلى علي ابن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين من المتمسكين بولاية سيدي مولاي أمير المؤمنين علي ابن أبي طالب اللهم صل على محمد وعلى محمد أما بعد قال الله تعالى في القرآن الحكيم بسم الله الرحمن الرحيم قد أفلح المؤمنون قد أفلح المؤمنون الذين إنما هو صلاة الخاسرون صدق الله العلي العظيم اللهم صل على محمد وعلى محمد الله تعالى سورة المؤمنون میں ارشاد فرماتا ہے کہ مؤمن کون ہے اللہ اس سورے کا نام ہی رکھا ہے مومنون یعنی مومن کی جمع کو مومنون کہتے ہیں قد افلح مومنون کامیاب ہے وہ کون جو مومنون ہے جو مومن ہے کامیاب ہے وہ لوگ جو مومن ہے یعنی اللہ کامیابی صرف مومن کے لیے لکھا ہے اللہ کامیابی صرف مومن کے لیے لکھا ہے اگر مومن ہو تو کامیاب ہے پہلی آیت میں اللہ کہتا ہے کہ میں نے کامیابی صرف مومن کے لیے لکھا ہے
کامیابی اس دنیا میں کامیابی آخر اگر مومن ہو تو کامیابی کا مزہ چکو اگر مومن نہیں ہے تو خسارہ ہے بار بار اللہ کہہ رہا ہے کہ میں کامیابی مومن کے ہی لیے لکھا ہوں اگر تمہاری نماز کامیاب ہونا چاہیے تو کیا چاہیے تم کو مومن بننا چاہیے تمہارا ہر عمل تب تک کامیابی کی منزل تک نہیں پہنچ سکتا جب تک تمہاری فطرت مومنوں والی نہ ہو تمہاری رسالت کے عروج پہ نہیں پہنچ سکتی جب تک تم رسول کے ساتھ مومن بھی ہو تو امام اول ہے علی امام اول ہے لیکن علی کا سم مشہور لقب کیا ہے کیا ہے ولی المومنین علی کون جو ہر مومن کا ولی ہے ہر مومن کا ولی ہے یعنی ولی کون ہوتا ہے جب آپ ایک ٹیم میں جاتے ہیں جو ٹیم میں سب میں بہترین ہوتا ہے وہ ٹیم کا کیپٹن ہوتا ہے وہ ٹیم کا لیڈر ہوتا ہے لیڈر کو کہتے ہیں ولی لیڈر کو کہتے ہیں ولی آپ کو ہدایت دینے والا ولی کون ہے اللہ یعنی اللہ آپ کی ہدایت والا لیڈر ہے آپ کو ہدایت پہنچانے والا اللہ تو اللہ ولی ہے اللہ تک آپ کو پہنچانے والا ایک لیڈر ہے وہ کون ہے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت تب تک سمجھ میں نہیں آتی جب تک علی کی لیڈر ہی سمجھ میں نہ آئے تو اس لیے رسول بار بار کہتے تھے یا علی انت ولی المومنین اللہ ولی رسول ولی اور علی ولی کس کا ولی صرف مسلمانوں کا ولی نہیں صرف متقیوں کا ولی نہیں علی ولی ہے تو کس کا ولی ہے صالحین کا نہیں بلکہ مومنین کا ولی اگر تم کو ولایت علی کو ثابت کرنا ہے کہ اپنی فطرت میں ولایت علی کو بسانا ہے تو تم کو پہلے اپنی فطرت مومنوں والی بنانا پڑے گا علی مومنوں کا ولی ہے اور اللہ کہتے ہیں قرآن میں کہ کامیاب کون ہے وہی ہے جو مومن ہو رسول اکرم کا صرف رسول تھے رسول کے ساتھ رسول اکرم رسول کے ساتھ رسول اکرم صرف رسالت تھی رسول کے پاس امامت بھی تھی صرف امامت اور رسالت تھی رسول کے پاس معصومیت بھی تھی کیا صرف رسالت امامت اور معصومیت تھی رسول کے پاس رسول سے پہلا سوال کیا ہوا جب جبرائیل آئے غار حرا میں تو رسول کو کیا کہا گیا رسول کو بولے کہ پڑھو کس کے نام سے پڑھو اللہ کے نام سے پڑھو تو اب رسول اب اگر میں شبر کو بول دوں یا اعجاز کو بول دوں یا کسی اور کو بول دوں کہ بھائی تم کو یہ عمل کرنا ہے اب جب تک شبر کو میرے اوپر ایمان نہیں ہوگا شبر وہ عمل نہیں کرے گا شبر وہ میری خول کو ہلکے میں لے لے گے تو یہاں پر جبرائیل رسول کا ایمان بتا رہے تھے ایمان کے ایمان کی آخری منزل کو کہتے ہیں مومن ایمان کی آخری منزل کو کہتے ہیں مومن تو جبرائیل کیا کہہ رہے تھے رسول کو کہ تمہارے کچھ علم ہے اس خدا کے نام سے تو اقرأ بسم ربی کہ تم اللہ کے نام سے پڑھو تو رسول نے صرف ایک بار کہا مجھے تو پڑھنے نہیں آتا مجھے تو
پڑھنے نہیں آتا تو جبرائیل نے کہا نہیں یا رسول اللہ پڑھیے اللہ کے نام سے پڑھیے تو رسول نے پڑھنا شروع کیا تو دیکھو رسول کا ایمان کتنا بڑا تھا تو رسول کا ایمان غیب پہ تھا اسی طور پہ رسول کو تو کہتے ہیں مومن مومن کسے کہتے ہیں ایمان کل کل ایمان کل کو مومن کہتے ہیں ایمان کل کو یعنی کمپلیٹ فیتھ کا نام ہے مومن کمپلیٹ فیتھ تو رسول خدا کمپلیٹ فیتھ کس پہ جبرائیل پہ جبرائیل کے خواب پہ رسول جانتے تھے ابھی رسالت کا اعلان نہیں ہوا تھا رسول جانتے تھے کہ یہ جبرائیل ہے یہ آسمانی مخلوق ہے یہ زمین پہ آیا ہے یہ امین ہے یہ امین ہے میرے پاس ایک امانت لے کے آیا کیا امانت لے کے آیا اللہ کا ایک پیغام لے کے آیا تو رسول اپنے ایمان کا معجزہ بتا رہے تھے کہہ رہے تھے کہ مجھے نہ کہ صرف ملائکہ پہ ملائکوں پہ بھروسہ ہے بلکہ ان کے خالق پہ بھی بھروسہ ہے رسول نے پڑھنا شروع کیا رسول نے پڑھنا شروع کیا ابھی اسلام آیا نہیں تھا ابھی رسالت آئی نہیں تھی رسالت آنے سے پہلے اسلام آنے سے پہلے اعلان ہونے سے پہلے کیا اللہ بتانا چاہ رہا ہے کہ رسالت بعد میں اعلان بعد میں مذہب بعد میں ہر چیز بعد میں سمے فرسٹ ہے فیتھ ہے کسی منسلک فیتھ ہے منسلک مومن سے پہلے رسول کو مومن بننا پڑے گا پھر خاتم النبی بننا پڑے گا مومن بننا پڑے گا کیونکہ رسول کی صداقت رسالت سے پہلے سے مشہور ہے رسول کا اعلان رسالت کا اعلان کرنے سے پہلے لوگ رسول کو صادق جانتے تھے اب صادق صدق یعنی سچائی کس سے ہے سچائی اس سے ہے جس کو علم غیب پہ ایمان ہو اور ایمان رکون ہے مومنیت کا تو ہر عمل سے پہلے ایک فطرت کی ضرورت ہے اس فطرت کا نام کیا ہے مکمل ایمان کمپلیٹ فیتھ جسے مومن کہتے ہیں تو اللہ کیا کہہ رہا ہے کہ کامیاب صرف اور صرف مومن ہے مسلمان بات صرف مسلمان ہونا کامیابی کی منزل تک نہیں پہنچائے گا صرف شیعہ ہونا کامیابی کی منزل تک نہیں پہنچائے گا صرف حسین کہنا کامیابی کی منزل تک نہیں پہنچائے گا رسالت عروج جب تک نہیں پہنچ سکتی جب تک رسول کو یہ ایمان مکمل نہ ہو کہ اے رسول اب وہ اعلان کر دو جس کے لیے تم کو ہم نے بھیجا رہا مگر اپنے منافق ساتھیوں سے پریشان نہ ہو ہم ان کو دیکھ لیں گے اللہ کیا کہہ رہا ہے سورہ مائدہ میں کیا کہہ رہا ہے ان کے کفر سے ان کے مکاری سے ہم تمہیں بچائیں گے تو رسول کو مکمل ایمان تھا تو رسول نے کہا من کنت مولا فہادا للمولا تو مومن ہونا اول کنڈیشن the first step of faith the first step of success پہلا قدم success عروج کامیابی کی طرف کیا ہے کہ تمہارے اندر مومن والی فطرت ہو میں فطرت بار بار لفظ فطرت کیوں استعمال کر رہا ہوں مومن کے لیے کیونکہ مومن آدمی پہلے بنتا ہے جب تک تم ایمان غیب پہ
ایمان نہیں لاؤ گے جب تک لا الہ الا اللہ نہیں کہو گے اور جب تک لا الہ الا اللہ نہیں کہو گے تو مسلمان نہیں بن سکتے تو تم کو پہلے مومن بننا پڑے گا پھر لا الہ الا اللہ کہہ کے مسلمان بننا پڑے گا تو پہلی منزل کیا ہے پہلا قدم کیا ہے کہ تم کو کمپلیٹ فیتھ ہو اور تم کو اس فیتھ کے بھروسے پہ اعلان کرنا ہے تب تم مسلمان بن سکتے تو مومن ہونا فطرت میں ہے انسان کی فطرت میں مومن ہونا ہے اس لیے اللہ کیا کہہ رہا ہے کہ میں نے دو شجر بنائے دو شجر بنائے ایک شجر طیبہ ایک شجر طیبہ ایک شجر خبیثہ ایک شجر طیبہ اس شجر سے صرف ہدایت کرنے والے آئیں گے تو اللہ کیا کہنے والا اللہ کیا کہنا چاہ رہا ہے کہ میں نے مومنت میں نے کمپلیٹ فیتھ کہاں رکھا ہے شجر طیبہ میں رکھا ہے اور میں نے اس کا اپوزٹ اس کا بلکس کیا ہے کافرت مومنت کی بلکس کیا ہے کافرت اور کافرت کا رکھی ہے شجر خبیثہ میں رکھی ہے تو اب انسان کو جب تک شجر طیبہ نہیں سمجھ میں آئے گا اس کو یہ سمجھ میں نہیں آئے گا کہ مومن کون ہے اور جب تک مومن نہیں سمجھ سکتے تو فطرت مومن نہیں آئے گی جب تک انسان میں فطرت مومن جو اللہ کی طرف سے دی ہوئی نعمت ہے جب تک تم اس کو انہینس نہیں کرو گے جب تک بڑا ہو گئے تم اچھے مسلمان نہیں بن سکتے تم اچھے مسلمان نہیں بن سکتے تم اچھے مسلمان نہیں بن سکتے اس لیے جب مومن تمہارے اندر کمپلیٹ فیتھ مومنت کے کوالٹیز نہیں ہوتے تو تم پھر قرآن الٹا سمجھنے لگ جاتے تم قرآن کو الٹا انٹرپریٹ کرنے لگ جاؤ گے تم ماتم کو الٹا انٹرپریٹ کرنے لگ جاؤ گے ہر وہ ایمان سے جڑی ہوئی چیز کو غلط سمجھنے لگ جاؤ گے ہر ایمان سے جڑی ہوئی چیز کو شرک سمجھنے لگ جاؤ گے تم کو شرک سمجھ میں آنے ہی والا نہیں جب تک تمہارے اندر کوالٹیز آف مومن نہ ہو جب تک تمہارے اندر کوالٹیز آف مومن نہ ہو تو کوالٹیز آف مومن کیسے آتے ہیں اللہ کہتا ہے کہ میں شجر طیبہ میں کوالٹیز آف مومن رکھا ہوں کوالٹیز آف مومن رکھا ہوں اور صرف مومن ہی کامیاب ہے صرف مومن ہی کامیاب ہے پھر اللہ آگے بڑھتا ہے پہلے اللہ کہتا ہے کہ مومن کامیاب ہے تو ہم کو اگر کامیابی چاہیے کامیابی کی سم میں چھوٹی سم میں چھوٹی ریوارڈ سم میں چھوٹا ریوارڈ گفٹ کامیابی کا جنت سم میں چھوٹا ریوارڈ کامیابی کا جنت ہے سم میں آخری ریوارڈ کامیابی کا فرش عزا ہے یہ مجھے ثابت کرنا ہے کامیابی کا سم میں چھوٹا ریوارڈ جنت ہے آخری ریوارڈ نعرہ حیدری نعرہ آخری ریوارڈ فرش عزا ہے کیوں رسول کہتے ہیں بعد کربلا جب فرشتے زمین سے واپس آسمان میں جائیں گے تو ان کے ساتھ ہی فرشتے پوچھیں گے تم لوگ کہاں سے آ رہے ہو کہ تمہارے پاس اتنی اچھی خوشبو آ رہی ہے اتنی اچھی خوشبو آ رہی ہے تمہارا چہرہ اتنا کیوں چمک رہا ہے ایسا چمک رہا کبھی تمہارا چہرہ آسمان میں نہیں چمکا فرشتے پوچھیں گے تم نے کیا عمل کر کے آئے زمین پہ کہ تمہارے پاس اتنی اچھی بو آ رہی ہے خوشبو آ رہی ہے اتنا تمہارا چہرہ چمک رہا ہے تو جو فرشتے زمین سے آسمان پہ جائیں گے کہیں گے کہ ہم ابھی فرش عزا سے آ رہے ہیں ابھی ہم فرش عزا سے آ رہے ہیں اب جنت فرشتے رہتے کہاں پر جنت میں جنت میں ان کا چہرہ اتنا نہیں چمکتا ہے جب وہ فرش عزا سے واپس جاتے ہیں جب چمکتا ہے تو جنت دا
the most mystical reward of faith. آخری reward of faith کیا ہے؟ وہ ہے فرش اعظم معرفت حسین ابن علی. معرفت حسین ابن علی صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ کیا کہہ رہا ہے کہ کامیابی صرف مومن کے ہاتھ میں ہے, تونگری صرف مومن کے ہاتھ میں ہے. تو انسان کو اگر کامیاب ہونا ہے تو اسے مومن بننا پڑے گا, اور مومن پہلا سٹیپ ہے. جب مومن بنو گے تو آپ مسلمان بن سکتے ہیں, جب پہلے مومن بنو گے تو بعد متقی بن سکتے ہیں. اس لیے علی کی اگر ولایت ہضم کرنی ہے تو پہلے صفات مومن پیدا کرنا پڑے گا. پہلے صفات مومن اپنے اندر پیدا کرنا پڑے گا, یا یوں کہوں جو اللہ نے صفات مومن تمہارے اندر آلریڈی رکھ چکا اس کو اظہار کرنا پڑے گا. اس لیے رسول کہتے ہیں من عارف نفسا فقط عارف رب, کہ اپنے نفس کی معرفت اپنے رب کی معرفت ہے. اور نفس یا تو خبیث ہوتا یا مومن ہوتا, نفس یا خبیث ہوتا یا مومن ہوتا, نفس کو تم تبدیل نہیں کرتے. اس لیے علی کیا کہتے ہیں, علی کیا کہتے ہیں, انسان کی فطرت نہیں بدلتی, اس کے حالات بدلتے ہیں. یعنی تم مومن پیدائشی ہو, صرف تمہارے حالات بدل سکتے, یا تم کافر پیدائشی ہو, تمہارے صرف حالات بدل سکتے. یعنی تمہارے حالات بدل سکتے مگر فطرت نہیں بدل سکتی, فطرت نہیں بدل سکتی. کیا کہتے ہیں علی, انسان کی فطرت نہیں بدلتی, اس کے حالات بدلتے ہیں. یعنی رسالت تھی محمد مصطفیٰ کی فطرت میں, صداقت تھی محمد مصطفیٰ کی فطرت میں. اب میں تمیز بننے جا رہا ہوں کہ پورا میرا اشرا کس موضوع پہ ہے. رسالت محمد مصطفیٰ کی فطرت میں تھی, نبی عہدہ تھا محمد کے پاس, خاتم النبی عہدہ تھا محمد کے پاس, مگر محمد کی فطرت میں کیا تھی؟ صداقت, امانت, صداقت, امانت, شرافت. صداقت, امانت, شرافت, یہ تھی فطرت رسول اکرم میں. تو اب اپنے کو دیکھنا پڑے گا یہ فطرت رسول کے پاس آئی کہاں سے, فطرت رسول کے پاس آئی کہاں سے. چوتھے بار کہتے ہیں انسان کی فطرت اس کے ماں کے کوکھ سے آتی ہے, ماں کے کوکھ سے باپ کے سلوک سے آتی ہے. تو اگر محمد مصطفیٰ علیہ صلی اللہ علیہ وسلم صادق تھے, صادق تھے, امین تھے, تو یہ فطرت آئی تھی کہاں سے آئی تھی؟ یہ آئی تھی شجرِ طیبہ میں سے. تو شجرِ طیبہ میں کا پہلا جڑ کون تھا؟ پہلا جڑ تھا عقب الناس. جب تک عقب الناس, عبدالمطلب کی ہی مومنت سمجھ میں نہیں آئے گی, رسول سمجھ میں آنے والے نہیں. مجھے بحث ہی نہیں کرنا ہے کہ کس نے کلمہ پڑھا کس نے کلمہ نہیں پڑھا, کس نے سنا کس نے نہیں سنا, کس نے دیکھا کس نے نہیں دیکھا. مجھے یہ ثابت کرنا ہے کہ رسول بننے سے پہلے مومن تھے, اور مومن ہے فطرت سے, اور فطرت آتی ہے ماں اور باپ سے, فطرت آتی ہے ماں اور باپ سے. تو اب رسول کے باپ کون تھے؟ اگر رسول مومن, رسول امین, رسول صادق, تو لازم ہے عبداللہ امین, عبداللہ مومن, عبداللہ صادق, عبداللہ امین, عبداللہ مومن, عبداللہ صادق. اب عبداللہ کون ہے؟ رسول کے والد ہے. عبداللہ کون ہے؟ رسول کے والد ہے. اب عبداللہ کے والد کون ہے؟ عبداللہ کے والد کون ہے؟ عبداللہ کے والد ہے عبدالمطلب.
اب جب تک عبد المطلب نہیں سمجھ میں آئیں گے عبداللہ نہیں سمجھ میں آ سکتے جب تک عبد المطلب نہیں سمجھ میں آئیں گے جب تک عبد المطلب نہیں سمجھ میں آئیں گے ابو طالب نہیں سمجھ میں آنے والے جب تک ابو طالب نہیں سمجھ میں آئیں گے جب تک عبداللہ نہیں سمجھ میں آئیں گے نہ تو علی سمجھ میں آئیں گے نہ تو رسول سمجھ میں آئیں گے تو مجھے بحث یہ ہے نہیں کہ کون کافر ہے کون مسلمان ہے میں مسلمان کی بات ہی نہیں کرتا میں بات کرتا ہوں مومن کی اللہ قرآن میں یہ نہیں کہہ رہا ہے کہ مسلمان کامیاب ہیں اللہ قرآن میں یہ کہہ رہا ہے کہ مومن کامیاب ہے اور مومن فطرت آتی ہے ماں اور باپ سے ماں اور باپ سے فطرت آتی ہے اکثر سنا ہوگا جب عورت حاملہ ہوتی ہے تو اکثر بڑے لوگ بولتے ہیں کہ یہ کرو یہ مت کرو کیوں فلانا عمل تمہارے کوکھ کے اندر جو بچہ ہے اس پہ اثرات چھوڑتا ہے یعنی صفات پیدا کرتا ہے قرآن کی یہ آیت پڑھا کر اس سے بچے میں یہ صفات آئے گی تو اللہ کیا بتانا چاہتا ہے کہ میں اچھے صفات ماں کی کوکھ سے باپ کے سلوک سے دیتا ہوں تو اگر محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے صداقت کے صفات تھے تو انسان کو ڈھونڈنا پڑے گا کہ محمد کے والد عبداللہ کے پاس کون سے صفات تھے پھر اور آگے جا کے ڈھونڈنا پڑے گا کہ عبد المطلب کے پاس کون سے صفات تھے جب تک یہ بات سمجھ میں نہیں آئے گی نہ تو حسین سمجھ میں آئیں گے نہ تو امام عصر سمجھ میں آنے والے کیونکہ سارا کا سارا پروسیس سٹارٹ ہوا ہے عبد المطلب سے عبد المطلب کے 6 بیویاں تھیں مگر ایک عبد المطلب کی ایک ایسی بیوی بھی تھی جس کا نام ہے فاطمہ جن کے 3 بیٹے اور 2 بیٹیاں اب انسان کو اگر پورا اسلام سمجھنا ہے تو یہ 3 بیٹوں کو سمجھ لے اور یہ 2 بیٹیوں کو سمجھ لے ایک بیٹے کا نام تھا ابو طالب ایک بیٹے کا نام تھا عبداللہ ایک بیٹے کا وہ نام تھا الزبیر یہ وہ زبیر نہیں ہے جو دشمنی کرا وہ زبیر نہیں ہے یہ زبیر کی انتقال رسول کی حیات میں ہو گیا تھا یہ وہ زبیر نہیں ہے نام زبیر مگر عمل کوئی اور تھا تو 3 بیٹے عبد المطلب کے 3 بیٹوں میں سے ایک کا نام ابو طالب جس نے پرورش کی تو ایک محمد بنا ایک علی بنا تو ابو طالب کو فطرت کمپلیٹ فیتھ مومن ہونے کی فطرت کہاں سے آئی تھی عبد المطلب سے اب جب تک عبد المطلب سمجھ میں نہیں آئیں گے ابو طالب سمجھ میں نہیں آئیں گے جب تک ابو طالب نہیں سمجھ میں آئیں گے تو پرورش ابو طالب نہیں سمجھ میں آئیں گی جب تک پرورش نہیں سمجھ میں آئیں گی تو یہ سمجھ میں نہیں آئے گا رسول کیسے بنتا ہے امام کیسے بنتا ہے پرورش سے کہتے ہیں اور پرورش سے انسان خبیز بھی بن سکتا انسان مومن بھی بن سکتا ابو طالب نے پرورش کی